یو اسپیک اردو اور انگلش؟ تھوڑا تھوڑا. تھوڑا تھوڑا کیوں مارا ٹریفک والے کو آپ نے؟ اس کو کیوں مارا؟ وائی یو فائٹنگ؟ بیکاز آف کار لفٹنگ. اوکے سو یو گوئنگ فار شاپنگ ایٹ امتیاز اسٹور. آپ ڈرائیور ہو؟ کس بات پہ جھگڑا ہوا تھا سر؟ اس نے گاڑی پارکنگ سے منع کیا. تو گاڑی نو پارکنگ پہ تھی؟ جی گاڑی نو پارکنگ پہ تھی. تو مجھے انہوں نے کہا کہ بھائی گاڑی ہٹا لو. میں گاڑی ہٹا رہا تھا تو اس نے باس نے کہا, میں تو اس کا ملازم ہوں, تو اس نے مجھے کہا نہیں ہٹانی گاڑی. میں نے اس کو بول دیا, میں نے کہا باس پولیس مین کہہ رہا ہے گاڑی ہٹا دو. اس نے نہیں مانی. صحیح ہے. اچھا وہ پھر پولیس والے کو میں نے بتا دیا. میں نے کہا بھائی میں مزدور آدمی, وہ میری نہیں سن رہا ہے, تو خود اس کو بول دے جا باس سے خود بات کر. وہ بات کرنے گیا تو یہ آگے سے اس نے فائٹنگ شروع کر دی. سنے لٹا لٹا کے مارے؟ بہت مارے جی. مارا تو بہت ہے. منہ وغیرہ پھٹا ہوا ہے سارا, ٹانگوں پہ اور پیچھے سے لاتے ہیں اور مکھ سے سپاہی کو. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ان کا نام کیا ہے؟ یو پینگ. مسٹر ان کے ساتھ اور کون تھا؟ جی ان کے ساتھ اور کون تھا؟ میں تھا اور ایک مزدور ہے. اچھا یو پینگ.